नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट पर कल हमने सवाल उठाया। वजीर आजम नवाज शरीफ ने आज नोटिस ले लिया। वफाकी वजीर पानी और बिजली ख्वाजा आसिफ आज हमारे उठाए गए सवालात का हमारे प्रोग्राम में जवाब देंगे। सोने की स्मगलिंग का एक बड़ा केस बेनकाब, जाली कंपनियां बनाकर सोना बाहर भेजा गया। कौमी खजाने को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। अहम कौमी इदारा एक जाली कंपनी को बेचने के लिए मुआहदा किया गया। निजकारी के अमल पर सवालात उठ रहे हैं। मुल्क की तारीख का बड़ा मीडिया स्कैंडल मंजर आम पर आ गया। एक रेटिंग कंपनी ने एक मीडिया चैनल पर जाली तरीके से रेटिंग बढ़ाकर इंडस्ट्री से करोड़ों रुपए बटोरने का इल्जाम लगा दिया। और पाक भारत सरहदी हुक्काम कल नई दिल्ली में मुलाकात कर रहे हैं। सरहदों पर कशीदगी के दौरान यह मुलाकात बहुत अहमियत की हामिल है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। हमने अपने कल के प्रोग्राम में नंदीपुर के हवाले से सवाल उठाया था और यह सवाल रखा था कि क्या यह प्रोजेक्ट नून लीग की हुकूमत का एक बहुत बड़ा स्कैंडल बनने जा रहा है। एक ऐसा स्कैंडल जिस पर मियां साहब ने बहुत बड़े बड़े दावे किए, जिस पर शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत पर बहुत ज्यादा तनकीद की, जिस पर नून लीग की हुकूमत की तरफ से करोड़ों रुपए खर्च कर इश्तिहारात चलाए गए, अवाम को झूठी उम्मीद दिलाई गई। और झूठी हम इसलिए कह रहे हैं कि जो इश्तिहारात में वादे किए गए थे, जो इश्तिहारात में दावे किए गए थे, वो दावे दुरुस्त नहीं थे। हुकूमत की तरफ से नोटिस लिया गया, मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से आज नोटिस लिया गया और हमसे राब्ता किया गया वफाकी वजीर पानी और बिजली ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से कि कल हमने जो सवालात उठाए थे वो उनका जवाब देना चाहते हैं। नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट के हवाले से जो अहम मामलात हैं उस पर बात करना चाहते हैं। किसकी जिम्मेदारी है इस पर बात करना चाहते हैं। ये बड़ा स्कैंडल है या नहीं इसका जवाब देना चाहते हैं। और इस वक्त जो हुकूमत को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है उसके हवाले से हुकूमत का मौक़िफ़ बयान करना चाहते हैं। कल हमने इंकिशाफ किया था कि किस तरह वजारत पानी और बिजली ने नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट में अपनी नाअहली का सबूत दिया और आज वजीर आजम ने इसका नोटिस लिया है और बरहमी का इजहार किया। और आज इस हवाले से वजीर आजम की सदारत में एक अहम इजलास हुआ। इस इजलास में वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ, सेक्रेटरी पानी और बिजली यूनुस ढागा और MD नंदीपुर पावर प्रोजेक्ट महमूद अहमद ने शिरकत की। इस इजलास में मंसूबे की बहाली के लिए 4 रुकनी कमेटी के क़याम और 15 रोज में ऑडिट रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया गया। इस पूरी सूरत हाल में हम बात करेंगे वफाकी वजीर पानी बिजली ख्वाजा आसिफ साहब से। उनसे पूछेंगे उनका क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि जिम्मेदारी उनकी वजारत की कही जा रही है। जब अब से 2.5 साल पहले, तकरीबन 2.5 साल हो गए हैं, नून लीग की हुकूमत को यह मामला उठाया गया, टेकअप किया नून लीग की हुकूमत ने। इस प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट है वो शुरू में 32 अरब रुपए थी, 329 मिलियन डॉलर थी। और उस वक्त ये सवाल पैदा हो रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने इस प्रोजेक्ट को डिले किया। नून लीग की तरफ से इस पर तनकीद की गई और उसके बाद इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट बढ़ाकर 57 अरब रुपए, 570 मिलियन डॉलर कर दी गई। चाइनीज कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट दिया गया। उस वक्त भी नून लीग पर तनकीद हुई कि इसकी कॉस्ट इतनी क्यों बढ़ाई गई है। मगर कॉस्ट बढ़ाने के बावजूद, बहुत ज्यादा दावे करने के बावजूद नून लीग इस पावर प्रोजेक्ट को नहीं चला सकी। क्या वजह है, क्या मामला है, इस सब पर बात करते हैं। ख्वाजा आसिफ साहब मौजूद है। ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। कल हमारी तरफ से सवाल उठाया गया, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं कि आज आपकी तरफ से कहा गया कि आप उन सवालात का जवाब देना चाहते हैं। मुझे ये बताइएगा, बहुत बड़े बड़े दावे किए गए। आपने मेरे शो में कहा दिसंबर में कि 2 महीने और दे दीजिए। मियां साहब ने बड़े करोड़ों रुपए के इश्तिहार बनाए और वो खुद उन इश्तिहारों में मौजूद थे कि दिसंबर 2014 तक ये 425 मेगावाट प्रोड्यूस हो जाएगा। अभिषेक अली साहब ने तो मेरे शो में ये दावा किया, मेरे साथ चलिए और पावर की जो जगह है जो प्रोजेक्ट की उसको देखिए कि उसमें जबरदस्त तरीके से पावर प्रोड्यूस किया जा रहा है, मगर मामला नहीं हुआ। आप जवाब देना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं कि जिम्मेदारी आपकी नहीं है, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? कि एक तो शुक्रिया शाहजेब मुझे ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने का कि कल जो भी बातें आपने या इश्यूज रेज जो आपने किए हैं मैं उनका एक एक करके जवाब देने की कोशिश करूं। मैं आपका शुक्रगुजार हूं। दूसरा, आपने जो इश्यूज रेज किए ना, एक्चुअली जो डिले का आप कह रहे हैं कि मैंने फरवरी मांगा था और फिर जो है वो आबिद शेर अली साहब ने जो है और 2-3 महीने बढ़ा दिया। उसकी वजह कुछ इश्यूज जो है क्योंकि ये मशीनरी जो है पोर्ट के ऊपर सालों साल जो है पड़ी रही
اس میں مشینری کچھ خراب ہوئی ہے، کچھ کو ہم جب ہم نے رن کیا ہے اس مشینری کو، اس میں فالٹس جو ہے نکلنے شروع ہو گئے جو آبویسلی ریپلیس ہوں گے، وہ وہاں پہ جو پرزہ جات ہیں وہ وہاں پہ نہیں رہیں گے. تو اس کی وجہ سے جو ہمارے جو وعدے ہیں وہ پوری طرح ایفا نہیں ہو سکے. جون میں جو ہے ریلائبلٹی ٹیسٹ رن جو ہے جب کیا گیا تو اس میں یہ ڈسکور کیا گیا، جو پہلے 2-4 مہینے پہلے بھی ہمیں اس کا شک پڑ گیا ہوا تھا کہ جو فیول ٹریٹمنٹ پلانٹ ہے وہ پورا 425 میگا واٹ کا فیول جو ہے ٹریٹ نہیں کر سکتا، وہ 250 تک کر سکتا ہے. بعض انجینئرز کی رائے ہے کہ یہی ٹریٹمنٹ پلانٹ جو ہے پورے پلانٹ کو کیٹر کر سکے گا، بعض جو ہے ایسے اختلاف رکھتے ہیں. تو یہی جو اس بات کا ثبوت یہ ہے کہ ہم نے بیچ میں 400 425 بلکہ 445 میگا واٹ تک بھی ہم نے چلایا ہے فیول ٹریٹ کر کے، اس کو سٹور کر کے، اس کو پھر بعد میں یوز کر کے. مگر خواجہ صاحب مجھے یہ بتائے گا، یہ $329 ملین کا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں جو ہوا، وہ ٹھیک ہے ایک افسوسناک واقعہ ہے کہ یہ پورٹ پر پڑا رہا معاملہ، سارے کے سارے معاملات ہیں، مگر اس کے بعد اس کی جو کاسٹ بڑھائی گئی وہ آپ کی طرف سے بڑھائی گئی کہ جی کیونکہ یہ پورٹ پہ پڑا رہا، اب کمپنی کو ٹرانسپورٹیشن کاسٹ دینی ہے، انٹرسٹ کاسٹ بڑھ گئی ہے، دوسرے معاملات ہیں. 32 ارب روپے سے 57 ارب روپے آپ کی طرف سے کاسٹ کی گئی. آج آپ نندی پور کی مینجمنٹ سے پوچھ رہے ہیں کہ جی آپ نے جو چائنیز کمپنی کو کانٹریکٹ تھا وہ نہیں صحیح ایوارڈ ہوا، اس میں مسئلے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی صحیح نہیں ہوئی، بورڈ آف ڈائریکٹرز کا اپروول نہیں تھا. سارا کام تو آپ نے کیا، نیا PC1 آپ نے بنایا. اس وقت کے ایم ڈی جو تھے پیپکو کے سابق ایم ڈی تھے اس وقت منور بصیر صاحب، انہوں نے سپریم کورٹ گئے، انہوں نے استدعا کی کہ جی یہ بڑے گھپلے ہو رہے ہیں اس میں. سارا کا سارا تو آپ کی منسٹری کی طرف سے کیا گیا تھا، ذمہ داری آپ کی نہیں ہے؟ نہیں، دیکھیں میں جو اس میں جو رکاوٹیں آ رہی ہیں یا اس میں جو کوئی انفورسین ٹیکنیکل پرابلمز آ رہی ہیں اس کی ذمہ داری بالکل ہم قبول کرتے ہیں، ہم ذمہ داری سے بھاگنے والے نہیں ہیں، اور اس کی اکاؤنٹیبلٹی بھی جو ہے، احتساب بھی ہے. میں یہ آپ کے سامنے احتساب کے لیے پیش ہوا ہوں نا، آپ میرا احتساب کر رہے ہیں، آپ مجھے سوال کر رہے ہیں، میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. مگر یہ اہم سوال ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں کہ PC1 آپ کی طرف سے پروف کیا گیا. آج آپ سارا کا سارا اس وقت نظر آ رہا تھا کہ منسٹری آف واٹر اینڈ پاور کر رہی ہے. آج نندی پور پاور پروجیکٹ کی انتظامیہ کو اگر آپ اکاؤنٹیبل ٹھہرا رہے ہیں، ان سے ایکسپلینیشنز مانگ رہے ہیں، میاں صاحب کو کس نے اندھیرے میں رکھا؟ میاں نواز شریف کو، کہ انہوں نے کروڑوں روپے کے اشتہار چلائے، اشتہاروں میں میاں صاحب بھی موجود تھے، شہباز شریف صاحب بڑے بڑے دعوے کرتے رہے، یہ سارا کا سارا کام ہوتا رہا اور پروجیکٹ آن لائن نہیں آیا. کس نے اندھیرے میں رکھا ہوا تھا پرائم منسٹر کو؟ کس کی ذمہ داری؟ دیکھیں یہ اندھیرے میں جو ہے وہ ایک بیچ میں 4-5 مہینے کا گیپ ہے جس میں ڈٹرمن نہیں ہو پا رہا تھا کہ واٹ ایگزیکٹلی از دا پرابلم ود دس پلانٹ، جو الٹیمیٹلی ڈسکور ہوا وے بیک ارلی دس ایئر اور یا پچھلے سال کے اینڈ میں، کہ فیول ٹریٹمنٹ پلانٹ جو ہے وہ ناکافی ہے 425 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے لیے. جہاں تک جو آپ جن باتوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں کہ یہ ایشوز ہم نے مینجمنٹ کے ساتھ ریز کیے ہیں، وی ول انشاءاللہ تعالی اس کا پورا ہم جواب لیں گے، اور اس میں جو بھی کاروائی ہوگی، جو بھی ہماری اکارڈنگ ٹو دا بک، ہم بالکل اوپن اینڈ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے جو ہے ان جوابات کو آپ تک بھی پہنچائیں گے، اور ان کی کوئی جسٹیفیکیشن ہوئی وہ بھی آپ کو پتہ لگے گی، اور نئی جسٹیفیکیشن ہوگی، اور اس میں جو بھی کاروائی ہم کریں گے وہ بھی، یا جس کی بھی ذمہ داری ہوئی، اگر وزارت کی ذمہ داری ہے یا مینجمنٹ کی ذمہ داری ہے یا بورڈ کی ذمہ داری ہے، جس پہ بھی فکس ہوئی، یہ 2 آڈٹ جو ہوں گے، اس میں فرگوسن کا بھی ہے اور اکاؤنٹنٹ جنرل کا بھی، آڈیٹر جنرل کا بھی آڈٹ ہے، یہ اگلے 10 12 15 روز میں یہ ساری باتیں کمپلیٹ ہو جائیں گی. آپ کی یہ بات درست ہے کہ انیشلی جو ہمارے ایسٹیمیٹ وہ لازمی طور پہ پورے نہیں ہوئے. مطلب میں پھر یہ سوال دہرا رہا ہوں کہ اس میں جس کی بھی ذمہ داری آپ کہہ رہے ہیں ہوگی وہ اکاؤنٹیبل ہوگا. آپ خود احتساب کے لیے تیار ہیں، سوالات کے جواب دینے کے لیے تیار ہیں، مگر میں پھر کہہ رہا ہوں PC1 آپ کی منسٹری نے ریوائز کیا تھا، 32 ارب روپے سے 57 ارب روپے آپ نے کیا تھا. منور بصیر صاحب نے آپ کے بارے میں کہا تھا کہ جی یہ کچھ اماؤنٹ سمجھ میں نہیں آتا کہ اتنا 23-24 ارب روپے کیوں ایڈیشنل کیا جا رہا ہے. معاملہ تو سارا کا سارا آپ کی طرف سے کیا گیا تھا، چائنیز کمپنیز کی کو کانٹریکٹ آپ کی طرف سے دی، یہ سارے معاملات آپ کی منسٹری نے کیے تھے. نہیں یہ 2 چیزوں کا آپ جو ہے وہ کنفیوز کر رہے ہیں. ایک تو ہم نے PC1 اپروو کیا 58 بلین کا جو ہے وہ آئٹم وائز اپروو ہوا ہے، اس میں انٹرسٹ بھی ہے، اس میں ایکسچینج ڈفرینسز بھی ہیں، اس میں ایسکلیشن کاسٹ بھی ہے، ساری چیزیں اس میں شامل ہیں. لیکن اگر یہ ہم نے جو لیٹر لکھا ہے، اس میں جو ہم نے جو ازمپشن ہے ہماری، جس کے اوپر ہم نے یہ لیٹر لکھا ہے کہ بھئی اس میں جو ہے پوری طرح جس طرح آپ
کہتے ہیں نا عام کہ جس طرح کھینچ کے رکھا جاتا ہے کنٹریکٹر کو، اس طرح پوری طرح اس سے جو جتنا بھی ایکسٹریکٹ میکسیمم بینیفٹ کیا جا سکتا تھا، یعنی کہ جو ایک ایک پیسے کی قیمت اس سے جو وصول کی جانی چاہیے تھی وہ نہیں کی گئی۔ دوسرا بات جو میں نے آپ بات کر رہے ہیں نا، وہ ابھی کانٹریکٹ جو ہے دیا نہیں گیا آؤٹ سورس والا، وہ میں آپ کو کلیریفائی کر دوں، وہ دیا نہیں گیا ہوا اس وقت، بالکل او اینڈ ایم جو ہے وہ آؤٹ سورس نہیں ہوا موجودہ کنٹریکٹر جو ہیں وہی اس کو مینج کر رہے ہیں، اور وی آر ٹرائنگ ٹو فائنڈ اے سولوشن کہ ہم ہو سکتا ہے اس کو یا تو خود مینجمنٹ کر لیں، ہمارے دوسرے جینکوز جو ہیں وہ ہم خود مینج کر رہے ہیں سوائے ایک یا دو کے، یا جو ہے جو اس کی مشینری بنانے والے لوگ جو ہیں ہم ان کو بھی انوائٹ کر سکتے ہیں، جنرل الیکٹرک والوں کو، کہ او اینڈ ایم جو ہے نا وہ مینٹیننس کا جو ہے نا آپریشن اور مینٹیننس کا جو کانٹریکٹ ہوتا ہے کہ یہ وہ آپریٹ کریں گے، اور اگر اس میں کوئی گڑبڑ ہوئی تو وہ اسی کے ذمہ دار ہوں گے۔ وہ کانٹریکٹ جو ہے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے دیا جائے گا۔ خواجہ صاحب، میں اس کے حوالے سے کہ ظاہر پہلے بھی دعوے کیے کہ وہ بھی بات کر لیتے ہیں، مگر میں پھر اس کمپنی کی طرف آ رہا ہوں جس کا آپ نے نندی پور کی مینجمنٹ سے کہا ہے کہ اس چائنیز کمپنی کے حوالے سے اس میں کانٹریکٹ میں مسئلے یا دوسرے مسئلے ہیں۔ یہ وہی کمپنی ہے جس کا جو ٹرانسپورٹ ونگ ہے اس نے پاکستان ریلوے کو انجن پرووائڈ کیے تھے، اور جس کے اوپر سعد رفیق صاحب نے اس کمپنی کو بلیک لسٹ کیا تھا کہ انہوں نے صحیح انجن نہیں پرووائڈ کیے۔ ان کا جو الیکٹرک ونگ ہے اس سے آپ نے یہ کانٹریکٹ کر لیا، اس کا پی سی ون بھی عوام کے لیے ایکسپلین کر دیتا ہوں کہ کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے اس کی انیشل کاسٹ میں اس کو آپ نے دوبارہ بنایا، وہ آپ نے اس کو پھر بھی کانٹریکٹ دے دیا، حالانکہ سعد رفیق صاحب کی ریلوے منسٹری کی طرف سے تو اس کو بلیک لسٹ کیا گیا تھا، ان کے ٹرانسپورٹ ونگ کو، اس کے الیکٹرک ونگ کو آپ کی طرف سے کانٹریکٹ دے دیا گیا۔ نہیں، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں، یہ ریلوے انجن جو انہوں نے سپلائی کیے تھے اس کی وجہ سے ہماری جو ہے ہم نے جو آبجیکشنز ریز کی تھیں، اس وقت کی حکومت نے آبجیکشنز ریز کی تھیں، اور لیکن یہ چائنیز کمپنیز جو ہیں ایک نام پہ بہت سے کاروبار کر رہی ہوتی ہیں، وہ لیکن الگ کمپنیز ہوتی ہیں، لیکن آئی ایم ناٹ جسٹیفائنگ دیٹ۔ لیکن ہم ایک ٹرانزیکشن میں پھنس چکے ہوئے تھے شاہ زیب، ہم اس ٹرانزیکشن میں آلموسٹ جو ہے ہاف وے تھرو تھے، سامان آ چکا ہوا تھا، لونز نیگوشیٹ ہو چکے ہوئے تھے، فائنینسنگ ہو چکی ہوئی تھی، ایک لیگل اس کے لیے اوپینین کے لیے فائنینسنگ پھنس گئی ہوئی تھی، تو وی couldn't abandon it، ہم نے تو جو بھی اچھے برے حالات میں جو ہے سیلویج کرنے کی کوشش کی ہے کہ ہم میکسیمم اس کو سیلویج کر سکیں اس پروجیکٹ کو۔ اگر اس پروجیکٹ کو ہم ڈمپ کر دیتے تو لازمی طور پہ ایک تو اپرچونٹی لاس جو ہے وہ ملٹیپلائی ہو جانا تھا، اور دوسرا جو پیسے اس کے اوپر لگے ہوئے تھے وہ بھی خراب ہونے تھے، اور پھر یہ ہے کہ چائنیز کے ساتھ ہم اور بہت کچھ نیگوشیٹ کر رہے تھے، چائنیز گورنمنٹ نے بھی انٹروین کیا۔ ابھی میں آپ کو یہاں پہ ایک اور بات بتاتا چلوں، ان کا $35 ملین جو ہے وہ ہمارے پاس ایڈوانس پیمنٹ ہے چیچو کی مڈیاں کے لیے، ہم نے وہ گارنٹی کال کرنے کا نوٹس ایشو کر دیا ہوا ہے، پرانا ایشو کیا ہوا ہے، یہ میں آج یا کل والی بات نہیں کر رہا، وہ ایشو کیا ہوا ہے، وہ معاملہ بھی چل رہا ہے، وہ ہم چاہتے ہیں کہ $35 ملین جو ہے اس کے اگینسٹ جو ہے وہ ایڈجسٹ ہو جائے۔ مگر خواجہ صاحب مجھے ساتھ میں بتائے گا کہ کیا کنسیڈر کر رہے ہیں آپ مینجمنٹ بدلنے کو، کانٹریکٹر بدلنے کو، اس حوالے سے کیا کنسیڈر کیا جا رہا ہے حکومت کی طرف سے؟ نہیں، یہ دیکھیں پرائم منسٹر صاحب کے نوٹس میں یہ سارا معاملہ آگے ہوا ہے، ڈیسیژن از اپ ٹو ہیم، وہ ڈیسیژن کریں گے اگلے 2-3 دنوں میں، جو ہے جو بھی اس کے معاملہ جو میں اس وقت آپ کو ایکسپلین کر رہا ہوں، یہ ہم ایکسپلین جو ہے پرائم منسٹر کے آفس کو بھی کر رہے ہیں، وہ اس ساری بیک ڈراپ میں پھر وہ ڈیسیژن جو ہے 2-3 دنوں میں لے لیں گے، جو بھی ڈیسیژن لینے ہیں، اور او اینڈ ایم کا کانٹریکٹ بھی جو ہے وہ بھی ہم اس وقت کریں گے کہ فوری طور پہ کسی کو دیا جا سکے، یا انٹرم میں جو ہے ہمارے اپنے لوگ جو ہیں منسٹری آف واٹر اینڈ پارک کے جو امپلائیز ہیں، جو انجینئرز ہیں، جو دوسرے پلانٹس جو ہیں اس وقت مینج بھی کر رہے ہیں، وہ انٹرم کے لیے پیریڈ میں وہ مینج کر لیں جب تک جو ہے کانٹریکٹ جو ہے اوارڈ نہیں ہوتا، یا جو ایف او ٹی پی کا ایشو ہے، یہ فیول ٹریٹمنٹ پلانٹ کا جو ایشو ہے، اس کا بھی کوئی اس طرح کا نکالیں کہ اگر 425 ہم نہیں پوری پروڈیوس کر سکتے اور 200 یا 250 پروڈیوس کر سکتے ہیں، وہی کرتے رہیں تاکہ کچھ تو جو اپرچونٹی لاس جو ہے وہ کم ہو، اور ساتھ جو ہے وہ ہماری جو جنریشن کی کیپیسٹی ہے وہ اس میں وہ ایڈ ہو۔ یہ چیزیں جو ہے اگلے 2-3 روز میں کلیئر ہو جائیں گی۔ خواجہ صاحب کمنگ بیک ٹو نندی پور، مجھے یہ بتائے گا کہ مسئلہ یہ تو نہیں ہے کہ نون لیگ بار بار نئی تاریخیں دیتی رہی نندی پور کے حوالے سے، اب آپریٹ کر لیں گے،
ऑयल पे कर लेंगे, डीजल पे कर लेंगे, गैस में कन्वर्ट कर देंगे, नए नए फ्यूल मैकेनिज्म ट्राई करते रहे। क्या नून लीग को यह बात समझने की जरूरत है कि सड़कें बनाने में और पावर प्रोजेक्ट लगाने में फर्क होता है? सड़क अगर 9 महीने में बननी हो तो शायद 6 महीने में बन जाती है तेजी से काम करके। मेट्रो पावर प्रोजेक्ट, मेट्रो का जो बस प्रोजेक्ट है उसे अगर 1.5 साल में बनना हो तो वो रिकॉर्ड मुद्दत में 9-10 महीने में बन सकता है तेजी करके। मगर पावर प्रोजेक्ट्स जो होते हैं, जिसमें इंजीनियरिंग का काम होता है, उसे अपनी मुद्दत में ही मुकम्मल होना होता है। उनके साथ ये नहीं किया जाता कि तेल का डीजल पे चला दें, डीजल को गैस पे चला दें, गैस की को कोयले पे चला दें, 2.5 साल की मुद्दत को 1.5 साल में कर ले। ये काम नहीं होता। पावर प्रोजेक्ट और सड़कें बनाने में फर्क होता है। नहीं, आपकी बात दुरुस्त है। गैस पे जो पावर प्लांट होता है, सड़कें होती हैं, मेट्रो होता है। हर एक चीज़ की ट्रांजैक्शन की उसकी कंप्लीशन का एक पीरियड होता है और वो रियलिस्टिक होना चाहिए, वो ऐसा होना चाहिए जिस डेडलाइंस को हम मीट कर सकें। इंशाल्लाह ताला हम डेडलाइंस को मीट करेंगे। कहीं पे 2-4 महीने की कोताही होगी तो आपसे भी माफ़ी मांग लेंगे, आवाम से भी माफ़ी मांग लेंगे। लेकिन इंशाल्लाह ताला ये बिजली जो है इस प्लांट की 425 नहीं बल्कि 525 जो है आवाम तक ज़रूर पहुँचेगी। मैं आपको जो है हफ्ते 10 दिन में कोई डेफिनेट डेट ज़रूर दूंगा। इस वक्त डेट न लें। नहीं, ख्वाजा साहब, आप हफ्ते 10 दिन में भी डेट ना दीजिएगा। मेरे प्रोग्राम का बड़ा बुरा एक्सपीरियंस है आपकी तरफ से तारीखें लेने का और आबिद शरीफ साहब की तरफ से तारीखें लेने का। इस दफा डेट ना दीजिएगा। जब मुकम्मल हो जाए तो प्रोग्राम में आके बता दीजिएगा कि जी 425 मेगावाट प्रोड्यूस होना शुरू हो गई है। इस दफा तारीख ना दीजिएगा। नहीं, चले मैं आपको आपके चैनल पर दोबारा आने में हफ्ते 10 दिन में आने से पहले जो है मैं आपके साथ ये बात कर लूंगा। जो भी मैंने दावे वगैरह करने हुए वो मैं इंशाल्लाह ताला उनको जब पूरे हो सकते होंगे तो दावे करूंगा, नहीं करते हो सकते होंगे तो मैं फिर उसका कोई ना कोई तावील तो जरूर दूंगा। ख्वाजा साहब बहुत शुक्रिया। ख्वाजा साहब हमारे साथ मौजूद थे, कह रहे थे कि अभी भी इस पावर प्रोजेक्ट को पूरा किया जाएगा, मुकम्मल किया जाएगा और ये ऑनलाइन आएगा। इस वक्त नंदीपुर के हवाले से बहुत ज्यादा सवाल उठ रहे हैं। खबरें आ रही है कि मियां साहब खुद बड़ी नाराजगी का इजहार कर रहे हैं। इस हवाले से मीटिंग की गई है और कल हमने अपने प्रोग्राम में जो बात उठाई थी उसके बाद वजीर आजम साहब की तरफ से आज नोटिस लिया गया। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि वो इस हवाले से बात करना चाहते हैं, प्रोग्राम में आकर सवालात का जवाब देना चाहते हैं। उनकी तरफ से जवाबात दिए गए और यकीन दहानी कराई गई कि हफ्ते 10 दिन में एक दफा फिर इस हवाले से कोई खबर आएगी, नंदीपुर के हवाले से खबर अवाम के सामने आएगी। प्रोग्राम में अब शामिल करेंगे एक अहम खबर और बड़ी खबर। सोने की स्मगलिंग से कौमी मईशत को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाने का इंकशाफ हुआ है। बारहा ये बातें आती रही हैं कि मुल्क से गैर कानूनी तौर पर सोना बाहर स्मगल किया जाता है, सोने की ज्वेलरी बना के स्मगल की जाती है और जिसकी वजह से पाकिस्तान की करेंसी पर भी प्रेशर पड़ता है। डॉलर पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में मजबूत होता है मगर इसकी पकड़ नहीं होती। पाकिस्तान में सोना प्रोड्यूस नहीं होता, पाकिस्तान में सोना पैदा नहीं होता, पाकिस्तान में सोने के जखायर नहीं है। जो भी होता है इंपोर्ट किया जाता है, ऑफिशियल तरीके से इंपोर्ट किया जाता है, ज़र मुबादला के जखायर खर्च करके इंपोर्ट किया जाता है और उसके बाद उसका अगर जेवर बनाकर बेचा जाए, गैर कानूनी तौर पर बेचा जाए, हुंडी के जरिए पैसा आए या फिर पैसा ना आए तो रुपए पर असर पड़ता है। पाकिस्तान का जो रुपया है वो कमजोर होता है। ये इंकशाफ हुआ है कस्टम की उस रिपोर्ट में जो हमारे पास मौजूद है 2013 में। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार इस बात का इशारा दे चुके थे कि सोने की स्मगलिंग से मुल्क की मईशत को अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया जा रहा है। लेकिन वो कौन लोग हैं जिन्होंने सोने की ये स्मगलिंग की, जिन्होंने ये अरबों रुपए का नुकसान पहुंचाया? इसको अब तक बेनकाब नहीं किया जा रहा। 12 अगस्त 2013 को इसहाक डार जियो के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में आए और उन्होंने इस बात का इंकिशाफ किया कि किस तरह मुल्क में गोल्ड स्मगलिंग की जा रही है जिससे रुपए की कदर कम हो रही है, उसमें स्पाइक्स आ रही हैं, खतरनाक तरीके से जो रुपया है वो वोलेटाइल है। क्या कह रहे थे जरा सुनिए। जो स्टेक होल्डर उनको बुलवाया कि भी ये क्या हो रहा है मार्केट में, तो हमें उन्होंने कहा जी कि हमारे पास डिमांड बहुत ज्यादा गोल्ड इंपोर्टर्स की है। मैंने उसको इन्वेस्टिगेट करवाया कि सैटरडे को 30 जुलाई को, तो पता चला कि हमारे मुल्क में जो 200 केजी गोल्ड आता था एवरेज पर मंथ वो 1400 केजी पे पहुंच गया। मैंने उसको देखा, यानी पिछले साल जून 2012 में जो गोल्ड है वो आपका 2 अरब रुपए का आ रहा है, इस साल जून 2013 में 52 बिलियन का इंपोर्ट हुआ है। कैन यू इमेजिन? 50 अरब अच्छा, उससे मुझे और परेशानी हुई तो मैंने कहा एफबीआर को भी ये सारा निकालो कि क्या वजह है। तो हमने अपनी रिसर्च शुरू की। एक्चुअली इंडिया इज द केस कॉज ऑफ ऑल दिस प्रॉब्लम। इंडिया ने बिटवीन जनवरी एंड जुलाई उन्होंने पहले 2% ड्यूटी लगाई गोल्ड के इंपोर्ट पे, फिर उसको 6% किया, फिर उन्हें 8% किया। अब स्मगलर्स की चांदी हो गई कि वो हवाले का रेट 1.5% है,
गोल्ड स्मगल करें तो 1.5-2% कॉस्ट से 6%, एक महीने में एक ट्रांजैक्शन करें 72% प्रॉफिट साल तो का। आपकी हुकूमत स्मगलरों के हाथों बेबस है। नहीं बेबस का है, आपने देखा नहीं, मैंने गोल्ड पे बैन लगा दिया 31 दिन के लिए। हुकूमत ने तो इन लोगों को बेनकाब नहीं किया, लेकिन कस्टम की रिपोर्ट इस स्मगलिंग को बेनकाब कर रही है। हमारे पास जो दस्तावेज मौजूद हैं, इस रिपोर्ट के मुताबिक मुख्तलिफ जाली कंपनियां बनाई गई, जिसके बाद मुल्क से सोने की ज्वेलरी बरामद की गई, जिससे कौमी खजाने को अरबों रुपए का नुकसान हुआ। हमारे पास जो दस्तावेज है उसके मुताबिक एक जाली कंपनी बीडी इंटरप्राइजेस बनाई गई। इसकी तश्कील के लिए जो दस्तावेजात इस्तेमाल की गई वो भी जाली थी। ये दस्तावेजात आपको अपनी स्क्रीन पर भी नजर आ रही होंगी। इनके मुताबिक जाली शनाख्ती कार्ड पर ऑल पाकिस्तान जेम मर्चेंट एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन की मेंबरशिप हासिल की गई, वो भी जाली हासिल की गई और जाली कंपनियों के नाम पर। और फिर 8 अरब रुपए का सोना ज्वेलरी की शक्ल में मुल्क से बाहर ले जाया गया। और ये स्कैंडल इस बात का सबूत है कि ये काम कैसे होता है। एक कंपनी ये कर रही थी, जाली कंपनियां बना के कर रही थी, तो पाकिस्तान में और मुतादिद कंपनियां ये काम किस तरीके से करती हैं। होता यह है कि ऑफिशियल तरीके से नहीं बल्कि जाली तरीके से पाकिस्तान में जाली कंपनियां बनाकर सोना एक्सपोर्ट किया जाता है और जाली तरीके से किया जाता है। ऑफिशियल नंबर्स में वो रिफ्लेक्ट नहीं होता। अगर ऑफिशियल नंबर्स में रिफ्लेक्ट होता तो जितना सोना एक्सपोर्ट किया जाता और जितनी इजाजत है उसके मुताबिक एक्सपोर्ट किया जाता तो उसी के मुताबिक डॉलर्स पाकिस्तान में आते और रुपया कमजोर ना होता। मगर ये काम क्योंकि स्मगलिंग के जरिए होता है तो डॉलर पाकिस्तान में नहीं आता। या तो इसको बेचकर सारा का सारा पैसा बाहर ही इन्वेस्ट हो जाता है या फिर हुंडी के जरिए पैसा पाकिस्तान में लाया जाता है। पाकिस्तान की करेंसी इससे प्रेशर में आती है, पाकिस्तान की मईशत इससे खतरात का शिकार होती है। इससे न सिर्फ मुल्क के खजाने को अरबों रुपए का नुकसान होता है, टैक्स नहीं कलेक्ट होता, ड्यूटीज नहीं कलेक्ट होती, साथ साथ मनी लॉन्ड्रिंग भी की जाती है। कस्टम्स की रिपोर्ट के मुताबिक बीडी इंटरप्राइजेज ने न सिर्फ जाली शनाख्ती कार्ड और जाली टैक्स सर्टिफिकेट पर ऑल पाकिस्तान जेम्स मर्चेंट एसोसिएशन एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन की मेंबरशिप हासिल की, बल्कि जाली ई फॉर्म्स के जरिए गोल्ड और ज्वेलरी बरामद की गई। कस्टम्स की रिपोर्ट में 11 ई फॉर्म्स की तफसीलात दी गई हैं, जिसके मुताबिक 13 अप्रैल 2012 से लेकर 14 सितंबर 2012 तक 11 ई फॉर्म्स के जरिए बीडी इंटरप्राइजेज ने 1 अरब 16 करोड़ रुपए से जायद की गोल्ड ज्वेलरी एक्सपोर्ट की। यानी सिर्फ 6 महीने में एक जाली कंपनी बीडी इंटरप्राइजेज ने 1 अरब 16 करोड़ रुपए की ज्वेलरी एक्सपोर्ट की। और कस्टम्स की दस्तावेजात जो आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रही होंगी, इसमें साफ लिखा है कि किसी भी तरह ये मामला ऑफिशियल नहीं था, ये जाली मामला था। किस तरीके से निजी बैंक का नाम इस पूरे फ्रॉड में इस्तेमाल किया गया और ये कहा गया कि निजी बैंक से ये चीजें वेरीफाई की जा सकती हैं, हालांकि ऑनलाइन सिस्टम ना होने की वजह से ये चीजें वेरीफाई नहीं की जा सकी। कस्टम की इस रिपोर्ट में मजीद 98 कंसाइनमेंट्स की तफसील दी गई है, जिनकी मालियत 6 करोड़ 86 लाख अमरीकी डॉलर से जायद है, यानी कि तकरीबन 7 अरब रुपए के लगभग है। यानी 109 ई फार्म्स की कुल मालियत 80.2 मिलियन डॉलर है। कस्टम्स की इन दस्तावेजात में जहां अरबों रुपए की मालियत की गोल्ड ज्वेलरी की तफसीलात हैं, वहां इन लोगों के नाम भी हैं जो इस घिनौने कारोबार में मुलविस हैं। 29 सफ़ात की इस रिपोर्ट के सफ़ा नंबर 16 पर इन अफराद के नाम दर्ज हैं जो इस अरबों रुपए की लूट का हिस्सा हैं और मुख्तलिफ नामों से और मुख्तलिफ जाली नामों से कंपनियां रजिस्टर कराकर ये काम करते रहे। अहम मामला यह है कि कस्टम्स की रिपोर्ट सामने आ चुकी है, लेकिन इस पर क्या कार्रवाई हो रही है, इसके मुताबिक लोगों को सजाएं दी जा रही हैं या नहीं दी जा रही, ये मामला बिल्कुल भी नहीं हो रहा। अगर मामला इतना बड़ा हो कि बहुत सारी कंपनियां, ये तो एक कंपनी का नाम आ गया और कस्टम्स ने इसकी रिपोर्ट जारी कर दी, बहुत सारी कंपनियां अगर जाली तरीके से पाकिस्तान में सोना एक्सपोर्ट करती हैं, ना तो ड्यूटी पे होती है और रुपए पर भी असर पड़ता है, ज़र मुबादला के ज़खायर भी पाकिस्तान नहीं कमाता, मनी लॉन्ड्रिंग भी होती है, हुंडी के जरिए सारा काम होता है, प्रेशर भी पड़ता है, तो उसके बावजूद इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? क्या वजह है कि कस्टम्स की एक रिपोर्ट सामने है लेकिन कार्रवाई नहीं की जा रही है? हम उम्मीद करते हैं कि इस किस्म के मामला कस्टम्स की इस रिपोर्ट में जो कुछ लिखा गया है और टेडाप की ने जो 5 फर्म्स की तफसीलात फराहम करने में ताउन नहीं किया, ये भी कस्टम्स की रिपोर्ट कहती है। यानी कि टेडाप के ऑफिशियल्स भी, ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान के ऑफिशियल्स भी इस सारे के सारे मकरू धंधे में मुलविस थे, उनकी तरफ से ताउन नहीं किया जा रहा। ये एक कस्टम्स की ये रिपोर्ट कहती है। और एक जाली फर्म ने जो गोल्ड ज्वेलरी बरामद की, इसकी मालियत 80 मिलियन डॉलर होने के बावजूद ये ताउन नहीं किया जा रहा और दूसरी जाली कंपनीज की तफसीलात मंजर आम पर नहीं लाई जा रही, तो ये सारा का सारा मामला ज़रूरी है कि इसका नोटिस ले। FIA इस पर तहकीकात कर रहा है, लेकिन इन लोगों को बेनकाब करना होगा जो इस पूरी जालसाजी का हिस्सा थे। वज़ीर तिजारत खुर्रम दस्तगीर और वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार की जिम्मेदारी है कि इस केस की तहकीकात करवाएं, क्योंकि ये सिर्फ फ्रॉड का केस नहीं है, मनी लॉन्ड्रिंग भी है
اور ٹیکس کی بچت کا بھی معاملہ ہے اور ملک میں زر مبادلہ کے ذخائر پر جو پریشر پڑتا ہے جس کی وجہ سے روپیہ کمزور ہوتا ہے، امپورٹرز ایکسپورٹرز اور ملک میں جن لوگوں نے بھی انویسٹمنٹ کرنی ہے ان پر پریشر پڑتا ہے، ان کا کانفیڈنس ہرٹ ہوتا ہے، یہ سارے معاملات اس کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ بہت ضروری ہے کہ وزیر خزانہ اور وزیر تجارت اس سارے معاملے کا نوٹس لیں۔ پروگرام میں ایک بریک کرتے ہیں اور اس کے بعد ذکر ہوگا کہ پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بات ہوتی ہے، کچھ اچھی پرائیویٹائزیشن بھی اس حکومت کی طرف سے کی گئی ہے، مگر ایک جعلی کمپنی کا نام فائنل ہو گیا تھا۔ آج اسمبلی میں اس حوالے سے اسمبلی کی ایک کمیٹی میں اس حوالے سے گونج سنائی دی گئی، بہت سارے سوالات اٹھے ہیں۔ کیا جعلی کمپنیوں کے نام فائنل ہو رہے ہیں؟ کیا جعلی کمپنیوں کو پرائیویٹائزیشن ہو رہی ہے؟ اس حکومت کے اوپر ایک اور سوال اٹھ رہا ہے، ایک اور اسکینڈل اٹھ رہا ہے، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ پروگرام میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ کو افسوسناک خبر دیتے چلیں۔ اس وقت کراچی کے علاقے بہادر آباد میں جیو کی ڈی ایس این جی وین پر، سیٹلائٹ وین پر اس وقت فائرنگ ہوئی ہے۔ کیا اس وقت معاملہ ہے؟ بڑا افسوسناک واقعہ ہے۔ ہمارے رپورٹر ذیشان شاہ اس وقت وہاں پر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ ذیشان، بہت شکریہ میں جوائن کرنے کے لیے۔ تفصیلات بتائیے گا اس افسوسناک واقعے کی۔ جی شاہزیب صاحب، اب سے کچھ دیر قبل یہ بہادر آباد پر ایک جنرل سٹور ہے، ایک جنرل مارکیٹ ہے، وہاں پر ہماری جو جیو کی ڈی ایس این جی وین یہاں پر کھڑی ہوئی تھی۔ یہاں پہ کچھ دیر کھڑے رہنے کے بعد، کیونکہ ایک اسپاٹ بھی ہے یہ، ہمارے کچھ کیمرہ مین، ایک انجینئر جو ہے وہ یہاں سے نکل کے ذرا باہر کی جانب گئے تھے کچھ سامان وغیرہ لینے کے لیے۔ یہاں پہ جو ڈی ایس این جی انجینئر اور جو ڈرائیور ہیں وہ گاڑی کے اندر موجود تھے اور کیونکہ گیٹ کھلا ہوا تھا وہ لوگ ویٹ کر رہے تھے ان کا۔ اسی دوران جو ہے جو ابھی ہماری عینی شاہدین سے بات ہوئی ہے اور جو یہاں پہ لوگ موجود ہیں ان سے بات ہوئی ہے، تو یہ پتا لگا کہ موٹر سائیکل پر سوار جو ہیں 3 افراد موقع پر آئے تھے اور انہوں نے ہماری جو جیو کی جو ڈی ایس این جی وین ہے اس کے اوپر انہوں نے فائرنگ کی ہے۔ اس وقت موقع سے 8 جو ہے خول برآمد ہوئے ہیں اور جو کیونکہ یہاں پہ جو ہے تمام تر جو ایس ایس پی اور ڈی آئی جی موجود ہیں اور وہاں سے ان کو بھی 8 خول ملے ہیں۔ جو ہماری جو یہاں سے ذرائع سے بات ہوئی ہے، جو یہاں پہ شاہدین سے بات ہوئی ہے، پے در پے 8 فائر کیے گئے ہیں۔ جیو کی وین کے اندر گیٹ کھلا ہوا تھا، اس کے اندر جو ہے ہمارے ایک انجینئر اور ایک ہمارے ڈرائیور موجود تھے جن کو نشانہ بنایا گیا اور اس کے بعد میں وہ نامعلوم ملزمان وہ دہشت گرد جو ہیں وہ فائرنگ کرنے کے بعد میں یہاں سے فرار ہو گئے۔ ہل پارک کو جو یہ سڑک جا رہی ہے اس جانب جو ہے یہ جو حملہ آور تھے فائرنگ کرنے کے بعد میں سیدھے اس سڑک کے اوپر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ میں ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں وہ وقت اچھا خاصا کراؤڈڈ وقت ہوتا ہے اس روڈ پہ، کیونکہ 2 مختلف قسم کے یہاں پہ بڑے سٹورز ہیں، سپر مارکیٹس ہیں، اس وجہ سے اس روڈ پہ رش اچھا خاصا ہوتا ہے۔ تاہم اس کے بعد اور یہاں سے جو نیکسٹ اگلا جو ٹاک ہے، جو سگنل ہے، وہاں پر بھی پولیس کی اکثر تفریح موجود ہے۔ تاہم ملزمہ جو حملہ آور تھے انہوں نے فائرنگ کا نشانہ ہونے کے بعد جو ہے یہاں سے وہ سیدھے اسی طرف گئے جو رستہ یہاں سے سیدھا ہل پارک کی جانب جاتا ہے اور وہاں سے بلوچ کالونی کی طرف اور شارع فیصل کی طرف کنیکٹ ہوتا ہے۔ جی بہت شکریہ ذیشان، ہم دعا گو ہیں، ہم امید کرتے ہیں، دعا کر رہے ہیں کہ جو زخمی ہیں اللہ انہیں خیر و عافیت سے رکھے۔ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اللہ انہیں صحت دے اور وہ خیر و عافیت سے رہیں۔ یہ حملہ کیا گیا ہے اور جیو کے سٹاف پر کیا گیا ہے، ڈی ایس این جی وین پر کیا گیا ہے۔ 2 لوگ اس میں زخمی ہیں، ڈرائیور اور ٹیکنیکل انجینئر۔ ہم دونوں کے لیے دعا گو ہیں کہ وہ صحت مند رہیں اور وہ بالکل اللہ انہیں زندگی دے۔ پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں قومی اداروں کی نجکاری کے حوالے سے۔ جب سے نون لیگ حکومت میں آئی ہے تب سے نجکاری کا عمل جاری ہے، ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں جن سے نجکاری کے عمل پر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ گزشتہ سال 8 جنوری کو نجکاری کمیشن نے قومی فضائی کمپنی پی آئی اے اور ہیوی الیکٹریکل کمپلیکس سمیت اہم اداروں کو جزوی طور پر نجی ملکیت میں دینے کی منظوری دی تھی، جس کے بعد رواں سال مارچ میں کابینہ کی نجکاری کمیٹی نے ہیوی الیکٹریکل کمپلیکس HEC کے 97% حصص کی جو نجکاری ہے اس کے حوالے سے فیصلہ کیا اور کارگل ہولڈنگ لمیٹڈ نامی کمپنی کو اسٹریٹجک فروخت کی منظوری دے دی۔ پرائیویٹائزیشن ہوئی نہیں مگر اس کی پرائیویٹائزیشن کی، اس کی فروخت کی منظوری دے دی گئی تھی۔ چیئرمین نجکاری کمیشن محمد زبیر نے بتایا تھا کہ ہیوی الیکٹریکل کمپلیکس کے حصص کی اسٹریٹجک سیل سے حکومت کو 90 کروڑ 50 لاکھ روپے کی خالص آمدنی حاصل ہوگی اور ہیوی الیکٹریکل کمپلیکس کی نجکاری رواں سال مئی تک مکمل ہونا تھی، مگر یہ ڈیل جون میں کمپنی کی جانب سے دیے گئے 225 ملین کا چیک باؤنس ہونے پر منسوخ کر دی گئی ہے۔ سوالات پیدا ہو رہے ہیں اور سوالات یہ پیدا ہو رہے ہیں کہ آج سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں ہیوی الیکٹریکل کمپلیکس کی نجکاری سے متعلق انکشاف ہوا ہے اور بڑا حیران کن انکشاف ہوا ہے کہ جس کمپنی کو ہیوی انجینئرنگ کمپلیکس فروخت کیا گیا اس کا پروفائل کمزور تھا، اس کی کارکردگی تسلی بخش نہیں تھی، اس کے باوجود اس کمپنی کی بولی قبول کی گئی اور اہم بات یہ ہے کہ یہ کمپنی رجسٹر ہی
10 दिसंबर 2014 को हुई थी। 9 दिसंबर 2014 को ये मामला आया कि इसको प्राइवेटाइज करना चाहिए। 15 दिसंबर 2014 को इसका इश्तिहार आया और 10 दिसंबर 2014 को ये कंपनी कीनिया में रजिस्टर हुई और रजिस्टर हुई कारगिल के नाम से। सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना के इजलास में एक सवाल के जवाब में निजकारी कमीशन के अफसरान हेवी इलेक्ट्रिकल कॉम्प्लेक्स खरीदने वाली कंपनी के डायरेक्टर्स के नाम बताने से भी कासिर रहे जब यह सवाल पूछा गया। इजलास की कार्रवाई के दौरान सेनेटर सईद गनी का कहना था कि अगर हेवी इलेक्ट्रिकल कॉम्प्लेक्स खरीदने वाली अमरीकी कंपनी कारगिल होल्डिंग ही जाली है तो इस सौदे की दीगर मामलात पर बहस फजूल है। यह भी मामला सामने आया कि कारगिल एक ऐसी कंपनी है जो कि अमेरिका में 150 साल से ऑपरेट कर रही है, 1865 से ऑपरेट कर रही है और उनका पाकिस्तान में भी बिजनेस है। और उन्होंने इस बात पर एतराज उठाया कि ये जो कारगिल कंपनी है जो कि पाकिस्तान में प्राइवेटाइजेशन में पार्टिसिपेट कर रही है, ये हमारा नाम इस्तेमाल कर रही है और हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। और वो इस बात को लेके अदालत में भी गए और अदालत में ये केस चल रहा है जिसको भी मद्देनजर नहीं रखा गया और इसको बात को इग्नोर कर दिया गया कि इस कंपनी का ना तो कोई प्रोफाइल है, ना ये एक हाई टेक्निकल जो इदारा है उसको चलाने की सलाहियत रखती है, फिर इसका कोई इस हवाले से तजर्बा है। और ये एक ऐसी कंपनी है जो कि एक अमेरिकन कंपनी का 150 साल पुरानी कंपनी का नाम इस्तेमाल करके कीनिया में रजिस्टर हुई है और पाकिस्तान में प्राइवेटाइजेशन में पार्टिसिपेट कर रही है और यह फैसला भी कर लिया गया है कि इसको इतना अहम इदारा प्राइवेटाइज कर दिया जाएगा। इस वक्त हमारे साथ मोहम्मद जुबैर साहब मौजूद हैं जो कि प्राइवेटाइजेशन के वजीर हैं, उनसे जरा बात करते हैं इस हवाले से। जुबैर साहब ये बताइएगा मुझे कि एक ऐसी कंपनी जो कि अभी रजिस्टर हुई, ना उसका तजर्बा ना उसका कोई माजी, उसके ऊपर एक केस किया हुआ है एक अमेरिकन कंपनी ने जो 150 साल पुरानी है कारगिल लिमिटेड कि ये हमारा गलत नाम इस्तेमाल कर रही है, वो केस भी चल रहा हो, उसके बावजूद एक इंतहाई टेक्निकल इदारा आपकी तरफ से प्राइवेटाइज कर दिया गया, इस कंपनी को दे दिया गया? नहीं, बिल्कुल। एक तो पहली बात ये है कि हमें हर चीज के हवाले से कानून को देखना है। अगर हम किसी कंपनी को एक्सेप्ट करते हैं या किसी कंपनी को रिजेक्ट करते हैं तो वो कानून के तहत, कानून ये नहीं कहता कि अगर उसका किस किस्म का एक्सपीरियंस होना चाहिए। और दुनिया में प्राइवेट सेक्टर में दुनिया में ये अगर आप पाकिस्तान की एग्जांपल दे देता हूँ, एंग्रो एक जमाने में सिर्फ फर्टिलाइजर का बिजनेस करती थी, आज वो 10 किस्म के बिजनेस कर रही है, तो उसके हवाले से तो कभी उसको नया शुरू करना ही नहीं इजाजत देनी चाहिए थी। दूसरी बात यह है कि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट अहदाफ थे और वो अहदाफ क्या थे कि ये जो कंपनियां HEC ये बुरे तरीके से खसारे में थी और है, और इसकी कंटिन्यूएशन पिछले 4, 5, 6 साल में प्लमेट कर रही है सेल्स, बुरा हाल है उस कंपनी का। और हालत ये हो चुकी थी कि जी उस कंपनी के जो मुलाजमीन हैं उनको फारिग करने का तय कर लिया गया था, फंडिंग करने के लिए कोई तैयार नहीं था, उनकी जितनी भी फाइनेंशियल लाइंस थी वो खत्म हो चुकी थी, बिजनेस वो कर नहीं सकते थे। इस चीज को बैकग्राउंड में रखना बहुत जरूरी है क्योंकि हम जब ये चाह रहे थे कि कंटिन्यूएशन ऑफ इंडस्ट्रियल एक्टिविटी जारी रहे, मुलाजमीन को मुलाजमत जारी रहे और ये इदारा जिसमें कैपिटल इंजेक्शन होना जरूरी है और जिसका हमने कमिटमेंट उससे ली थी, क्योंकि हम जुबैर साहब आपने एंग्रो की मिसाल दी है और आपने अपने अहदाफ का जिक्र किया। एंग्रो एक ऐसी केस स्टडी है जो सक्सेस है, चाहे फूड्स का बिजनेस हो, फर्टिलाइजर का बिजनेस हो, दूसरे टेक्निकल मामलात हो, पॉलीमर हो, उसमें एंग्रो ठीक है, आपकी मिसाल दुरुस्त है। मगर यहां पर मसला यह है कि पाकिस्तान में 1992 से लेकर अब तक 6 ऐसी टेक्निकल कंपनियां हैं, इलेक्ट्रिकल कंपनियां जो प्राइवेटाइज की गई और 6 की प्राइवेटाइजेशन नाकाम हो गई क्योंकि सही कंपनी को नहीं दिया गया था। तो हमने एंग्रो की मिसाल देखनी है या पाकिस्तान में पहले की मिसाल देखनी है? आपने सिर्फ अपने अहदाफ पूरे करने हैं या एक ऐसी कंपनी को जाके प्राइवेटाइज कर देना है सिर्फ अपने अहदाफ मुकम्मल करने के लिए जिसका ना कोई तजर्बा है, जो अभी कुछ दिन पहले रजिस्टर हुई है, आपके इश्तिहार देने से 5 दिन पहले रजिस्टर हुई है, कीनिया में रजिस्टर हुई है, दूसरी कंपनी ने उसके ऊपर केस किया हुआ है? के लिए हमें क्या चीज चाहिए थी? क्या उसके पास मैनेजमेंट ऐसी है? मैनेजमेंट का मतलब ये नहीं होता कि इस चीज में उसका तजर्बा, मैनेजमेंट जो उन्होंने हमें पेश की थी और जो हमने पूरा रिव्यू किया और जिसकी ड्यू डिलिजेंस की, वो बिल्कुल हम सेटिस्फाइड थे कि उसके पास ये काबिलियत है कि वो डिलीवर कर सकती है। दूसरी चीज थी कैपिटल इंजेक्शन। कैपिटल इंजेक्शन के हवाले से उनसे हमने कमिटमेंट ली थी कि वो इसमें कैपिटल इंजेक्शन करेंगे। तीसरी चीज ये थी कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि आज की सूरत हाल के मुकाबले में क्या सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट आने की उम्मीद है? क्योंकि आज तो हालत ये है कि एक पैसा भी नहीं है हुकूमत के पास
دینے کے لیے, کیونکہ صرف ایک ادارہ نہیں ہے, سے دوسرے ادارے بھی ہیں جس میں خسارہ ہے, اور ہم یہی تو کہتے ہیں پرائیویٹائزیشن. زبیر صاحب, اگر آپ نے ڈیو ڈیلیجنس کی تھی, چلیں یہی معاملات اگر آپ نے دیکھے تھے, آپ اپنے نقطے پر اگر قائم بھی ہیں, تو کیا ڈیو ڈیلیجنس کی تھی آپ نے؟ اس کمپنی نے کو آپ نے فائنل کیا, انہوں نے 22 کروڑ روپے کا چیک دیا, وہ چیک آپ کا باؤنس, اس کمپنی کا باؤنس ہو گیا, تو کون سی ڈیو ڈیلیجنس کی تھی؟ اگر تجربہ اہم نہیں تھا, دوسری چیزیں اہم نہیں تھی, اس کمپنی کا دیر سے رجسٹر ہونا اہم نہیں تھا, 22 کروڑ کا چیک تھا, وہ باؤنس ہو گیا ان کا. ابھی بھی پروفٹ میں ہیں, ابھی بھی ہم پروفٹ, حکومت پاکستان کو نقصان کیا ہوا؟ ہم نے ایک اٹیمپٹ کیا, ارنسٹ منی جو انہوں نے دی تھی وہ ہمارے پاس موجود ہے, وہ ہم واپس نہیں دے رہے ہیں. تو ہمارا اگر جو ہمیں یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے ڈیو ڈیلیجنس صحیح نہیں کی تھی, تو وہ اگر ہم اس کو پہلے اڑا دیتے, سپوز کریں پہلے اڑا دیتے, تو آج کیا صورتحال ہوتی؟ وہی صورتحال ہوتی جو آج ہے. لیکن کم سے کم ہم نے اٹیمپٹ تو کیا تھا. دوسری بات میں یہ بتا دوں شاہزیب کہ اس کو 3 دفعہ پہلے جب اٹیمپٹ کیا گیا تھا تو ایک بھی بائر نہیں آیا تھا, تو اس کو بھی آپ بیک گراؤنڈ میں رکھ کے آگے ٹرانزیکشن کرتے ہیں. مگر زبیر صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کم از کم اٹیمپٹ تو کیا, اگر یہ پرائیویٹائزیشن کامیاب بھی نہیں ہو رہی. مگر معذرت کے ساتھ زبیر صاحب, یہ وہ پرچہ نہیں ہے یا وہ سوال نہیں ہے پرچے کا جس میں آپ کو اٹیمپٹ کرنے کے بھی نمبر ملتے ہیں. یہ سبجیکٹیو کوسچن ہی نہیں, آبجیکٹیو کوسچن ہے. غلط ہوگا تو 0 ملے گا, درست ہوگا تو آپ کو نمبر ملیں گے. یہ کوئی آپ کو اٹیمپٹ کرنے کے نمبر اس پر کس طریقے سے ملیں؟ اگر ایک پرائیویٹائزیشن ناکام ہو گئی, آپ کی طرف سے ڈیو ڈیلیجنس صحیح نہیں کی گئی تھی, معاملہ آپ کی طرف سے سارا کا سارا نہیں تھا, آپ کے خیال میں آپ کی ناکامی نہیں ہے یہ, اور اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ آپ نے اچھا کام بھی کیا ہے, اچھی پرائیویٹائزیشن بھی آپ کی طرف سے کی گئی ہیں, مگر آپ کو اٹیمپٹ کرنے کے نمبر ملنے چاہیے یا آپ کو ناکامی قبول کرنی چاہیے کہ آپ نے صحیح کمپنی کو نہیں پرائیویٹائز کیا؟ بات تو یہ دیکھیں, آپ کو کبھی گھبرانا نہیں چاہیے, کبھی ڈرنا نہیں چاہیے. پرائیویٹ سیکٹر میں کوئی دنیا کا ایسا بزنس نہیں ہوتا کہ آپ کوشش نہیں کرتے. ہم نے بالکل کوشش کی, اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں اپنی منسٹری کے حوالے سے, اپنے کمیشن کے حوالے سے, کہ ہم نے ٹرانزیکشن کیے, ورلڈ کلاس ٹرانزیکشن کیے. ہم نے HBL کی ٹرانزیکشن کی, ہم نے UBL کی ٹرانزیکشن کی ہے, ہمیں سیورل انٹرنیشنل ایوارڈز ملے فار بیسٹ ڈیل ان ایشیا. زبیر صاحب بہت شکریہ. محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, جسٹیفائی کر رہے تھے کہ یہ ہماری طرف سے کی گئی تھی, ایٹ لیسٹ ایک اٹیمپٹ کی گئی تھی, کیونکہ لاس میکنگ ہے, لوگوں کو فائر کرنے کی نوبت آ گئی تھی. مگر آج سینٹ میں سوال اٹھے ہیں, سخت سوال اٹھے ہیں, جن کے جوابات اس طریقے سے نہیں آئے. آگے آنے والے دنوں میں حکومت کس طرح ڈیو ڈیلیجنس کرتی ہے, کس طرح پرائیویٹائز کرتی ہے, اس حوالے سے سوالات بہرحال اس ڈیل کی وجہ سے اپنی جگہ پر اٹھتے رہیں گے. پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. ایک اور اسکینڈل ہے پرائیویٹ سیکٹر کا. الزام لگا ہے ریٹنگ کمپنی کی طرف سے, الزام لگا ہے ایک چینل پر, اور الزام کا اماؤنٹ بہت بڑا ہے. سب تفصیل سے بات کریں گے اس بریک کے بعد. ہم میں بات کریں گے پاکستان کی میڈیا تاریخ کی ایک بڑے اسکینڈل کی. میڈیا انڈسٹری میں ہونے والے بڑے فراڈ کی کہانی سامنے آ گئی, اور پاکستان میں ریٹنگ دینے والے ادارے میڈیا لاجک کے چیف ایگزیکٹو آفیسر سلمان دانش نے آج پریس کانفرنس کرتے ہوئے دعویٰ کیا. انہوں نے دعویٰ کیا کہ ایکسپریس نیوز میڈیا لاجک کے کچھ ملازمین کے ساتھ مل کر ریٹنگ پر اثر انداز ہوا, چینل میں جعل سازی کر کے ریٹنگ میں اضافہ کروایا اور فراڈ سے 50 کروڑ روپے کا اضافی بزنس حاصل کیا. میڈیا لاجک نے دعویٰ کیا کہ گزشتہ سال نومبر دسمبر میں 4تھے نمبر پر آنے والا چینل اچانک جنوری میں پہلے نمبر پر آ گیا, اور ایکسپریس چینل کی ریٹنگ میں ہونے والے اچانک اضافے پر مارچ میں میڈیا لاجک نے جب چھان بین شروع کی تو یہ سارا فراڈ سامنے آیا. دوسری جانب ایکسپریس گروپ نے میڈیا لاجک پر الزام لگایا کہ میڈیا لاجک نے اپنے ملازمین پر ایکسپریس کے خلاف جھوٹی گواہی کے لیے دباؤ ڈالا اور اپنے ہی ملازمین کے خلاف جھوٹی FIR درج کرائی. ایکسپریس نے میڈیا لاجک کے CEO پر 45 کروڑ روپے کے لیے ایوز بلیک میلنگ کا بھی الزام لگایا. اہم بات یہ ہے کہ اسی ریٹنگ کی بنیاد پر ٹی وی چینلز اپنے اشتہارات کی قیمت کا تعین کرتے ہیں. یہ ریٹنگ ایجنسی یعنی میڈیا لاجک مختلف گھروں میں جس کا علم چینلز کو نہیں ہوتا ریٹنگ میٹر لگاتی ہے, اس سے ریٹنگ آتی ہے, اس ریٹنگ کی وجہ سے میڈیا چینلز اشتہارات لیتے ہیں اور ایڈورٹائزنگ ایجنسیز اشتہارات دیتی ہیں, اور اسی ریٹنگ کی بنیاد پر چینلز کو بزنس ملتا ہے, جس پر سلمان دانش صاحب الزام لگا رہے ہیں کہ ایکسپریس میڈیا گروپ نے 50 کروڑ روپے اس ریٹنگ کو مینیپولیٹ کمائے. اور یہ سارا کا سارا معاملہ سلمان دانش صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. سلمان دانش صاحب, آپ پر الزام ہے, جو آپ نے لگایا وہ بھی ہم نے عوام کو بتایا, جو آپ پر ہے آپ اپنے امپلائیز کو ہراساں کر رہے ہیں اور گروپ کو بلیک میل کر رہے ہیں کہ آپ نے 45 کروڑ روپے ان سے مانگے, ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی. شاہزیب صاحب, اس کا پہلا اور میرا خیال میں سب سے سمپل جواب یہ ہے کہ اگر ہم پولیس سے مل کر جس طرح وہ کہہ رہے ہیں اپنے امپلائیز کو ہراساں کر رہے ہیں, تو اس سے ایکسپریس کیسے بلیک میل ہوتا ہے, یہ میری سمجھ سے باہر ہے کہ اگر ہمارے امپلائیز ہراساں ہو رہے ہیں تو ایکسپریس اس سے کیسے بلیک میل ہوتا ہے.
یہ ذرا مجھے تھوڑا سا سمجھا دیجئے. اور سب چلیں، اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے امپلائیز کو اگر ہراساں کرتے ہیں تو ایکسپریس کیسے بلیک میل ہوتا ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہے. اس میڈیا گروپ کے حوالے سے یہ بات اگر تیسری دفعہ سامنے آئی ہے ریٹنگ کے حوالے سے، تو پہلے 2 دفعہ کاروائی نہ ہو، معاملہ تیسری دفعہ بھی ہو، تو کیا پھر ماضی میں آپ 2 دفعہ بلیک میل کرتے رہے ہیں اور بلیک میل کر کے کوئی ڈیلے کرتے رہے کہ یہ معاملہ تیسری دفعہ کی نوعیت آئی، 2 دفعہ کوئی کاروائی نہیں ہوئی؟ نہیں، ہم نے دونوں دفعہ کاروائی کی تھی. پہلی دفعہ تو ہم نے فرینکلی انہیں ایک وارننگ دی تھی، اور وہ ایک بہت چھوٹے ایکسٹینٹ پہ ہو رہا تھا، تو ہم نے ایک وارننگ دی تھی، اور اس وقت ہماری کمپنی نئی شروع ہوئی تھی، یہ 2008 کی بات ہے غالباً. جب دوسری دفعہ ہوا تھا 2009 میں، تو اس وقت ہمارا جو ایگریمنٹ تھا وہ پاکستان ایڈورٹائزر سوسائٹی کے ساتھ تھا، اور ہم نے سارا ایویڈنس اور ساری چیزیں لے کر ہم ان کے پاس گئے تھے. انہوں نے پھر آگے پی بی اے کو بھی انفارم کیا تھا، لیکن یہ انویسٹیگیشن ساری پی اے ایس کے پاس تھی، اور سلطان صاحب نے بھی جو ایکسپریس کے اونر ہیں انہوں نے بھی اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا. اور اینڈ میں جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے، انہوں نے یہ ایگری کیا تھا کہ ان کے امپلائیز کی طرف سے یہ چیز ہوئی ہے، لیکن مینجمنٹ اور اونرز انوالوڈ نہیں تھے، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم اپنی ایک پوری انویسٹیگیشن کر کے پاکستان ایڈورٹائزر سوسائٹی کو ایک پوری کمپلیٹ رپورٹ جمع کروائیں گے، جو اگین ایز پر مائی انڈرسٹینڈنگ کبھی جمع نہیں کروائی گئی. تو ہم نے ایکشن اس دفعہ بھی لیا تھا اور اس دفعہ بھی لیا. مگر مجھے سلمان صاحب ایک بات بتائیے گا، آپ نے یہ الزام لگایا ہے کہ ایکسپریس میڈیا گروپ نے اپنی ریٹنگز کو مینیپولیٹ کیا اور آپ کے امپلائیز کو استعمال کیا، اور ان امپلائیز نے ایفیڈیوٹ بھی جمع کرا دیے کہ ہاں جی ہمارے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا. کچھ ہاؤس ہولڈ میں ریٹنگز کو مینیپولیٹ کر کے اپنی ریٹنگز بڑھوائی، اچانک چوتھے نمبر سے پہلے نمبر پر چینل آ گیا جنوری میں، اور اس کے بعد انہیں 50 کروڑ روپے کا اضافی اس سے ریونیو ملا، منافع انہوں نے کمایا. ان کا آپ پر الزام ہے کہ آپ 45 کروڑ روپے کے لیے انہیں بلیک میل کر رہے ہیں. آپ کی بڑی کریڈیبلٹی ہے، آپ کی جو نمبرز ہیں اس کی بنیاد پر یہ پوری ایڈورٹائزنگ ایجنسی 2.5-3 ارب روپے کا مہینے کا بزنس کرتی ہے. دوسری طرف ایکسپریس میڈیا گروپ ایک بڑا میڈیا گروپ ہے جس کا بڑا نام ہے. تو مجھے بتائیں پھر فیصلہ کیسے ہو؟ ایک پی بی اے کی طرف سے ایک انٹرنیشنل آڈٹ فرم کو آڈیٹنگ کا کہا گیا ہے، اگر اس کا فیصلہ آئے تو کیا آپ قبول کریں گے؟ چاہے وہ آپ کے خلاف فیصلہ آئے، وہ یہ فیصلہ دے کہ آپ 45 کروڑ روپے کے لیے بلیک میل کر رہے تھے اور وہ بے قصور ہیں، تو کیا آپ اس انٹرنیشنل آڈٹ فرم کا جو پاکستان کی نہیں ہے، نیوٹرل فرم ہے، فیصلہ قبول کریں گے؟ بالکل کی جائے گی. دیکھیں، اگر ہم نے اس کی رپورٹ ہی نہیں ایکسیپٹ کرنی تو پھر ہم پی بی اے گئے کیوں ہیں؟ بالکل ہمارا ورڈ بھی نہیں ہونا چاہیے، ان کا بھی نہیں ہونا چاہیے. جو نیوٹرل آڈیٹر کی رپورٹ ہے، جو ایویڈنس کہہ رہا ہے، وہ فالو ہونا چاہیے، اور ہم اس پہ بالکل ایگری کریں گے. بہت شکریہ. سلمان دانی صاحب کہہ رہے تھے کہ ایک نیوٹرل آڈیٹر جو پی بی اے کی طرف سے، پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کی طرف سے، جس میں سارے چینلز کے لوگ موجود ہیں، ان کی طرف سے فیصلہ کیا گیا. ایک نیوٹرل انٹرنیشنل آڈیٹر کو یہ معاملہ دیا گیا ہے. اس کی جو بھی رپورٹ آئے گی، سلمان دانی صاحب کہہ رہے ہیں اگر ہمارے خلاف بھی آئے، یہ بھی ثابت کرے کہ ہم بلیک میل کر رہے تھے ایکسپریس میڈیا گروپ کو، تو بھی ہم قبول کریں گے، اور اسی لیے ہم پی بی اے گئے ہیں. تو نیوٹرل آڈیٹر کی رپورٹ آ جائے، یہ بہتر معاملہ ہوگا، اور اس کو تمام فریقین قبول کریں، یہ بھی بہتر معاملہ ہوگا. پروگرام میں اب شامل کریں گے پاک بھارت تعلقات میں کشیدگی کے دوران ہونے والی ایک اہم ملاقات کی، اور یہ ملاقات ڈی جی پاکستان رینجرز اور ڈی جی بی ایس ایف کے درمیان کل سے شروع ہونے جا رہی ہے. 10 جولائی کو روس کے شہر اوفا میں شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہ اجلاس کے موقع پر پاک بھارت وزیر اعظم نے معاملات آگے بڑھانے کے لیے چند اہم امور پر اتفاق کیا تھا، جس میں سے ایک یہ بھی تھا. یہ ملاقات کل ہو رہی ہے. دوسری ملاقات جو کہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز کی ہونی تھی، وہ انفارچونیٹلی نہیں ہو سکی. اس پر جو معاملہ ہوا وہ بڑا انفارچونیٹ ہے. یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے، اس پر سب کی نظریں مرکوز ہیں. کل کے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آج کے پروگرام سے یاد دیجیے. اللہ حافظ.